سان محبت قیامت میں وہ انہی سان گڑھ ہوں دو دنیا میں جائیں کہ جیسا محبت قیامت میں وہ انہی سان گڑھ ہوں دو جے تجھے دنیا میں نکن سان سچن سان سالن سان پیارن سان محبت تو قیامت میں انہوں جو دیدار تو فیلس کی تھی فَأُولَائِكَ مَا الَّذِينَ أَنَامَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا یہ پانا انہن جی رفاقت میں ہوں دا جن میں سما اللہ جو انہما وہ ایک صدیق شہید صالح بانا ہوں دا تو جو دیدار انہن جو ہوں دو اکھوتوں جو ہوں دو جرونی پاکر جو ہوں دو من نبیین وصدیقین وشہدائے وصالحین انبیاء اسلام جی جارت صدیقن جی جارت شہیدن جی جارت صالح کامل پیر مرشد جی جارت اللہ کیوں اللہ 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 اللہ